مختلف اقلیتوں میں سے صرف قادیانی کمیونٹی کی طرف سے بار بار ایک شکوہ جو مختلف فارم پر آپ کو سننے کو ملتا ہے، کبھی الیکٹرانک میڈیا، کبھی پرنٹ میڈیا پر، کہ پاکستان میں ہمارا استحصال ہو رہا ہے۔ ہر کسی کا مذہب اس کا فنڈامنٹل رائٹ ہے، لیکن دھوکہ دینا کسی کا فنڈامنٹل رائٹ نہیں ہے، تم دھوکہ دیتے ہو۔ مرزا قادیانی نے جو باتیں لکھی، جو دعوی کیے، اس سے پہلے کبھی کسی نے ایسے دعوے نہیں کیے۔ ان میں سے ایک صرف بتاتا ہوں کہ اس نے نبوت کا دعویٰ کیا مرزا قادیانی نے، اس نے صرف یہ نہیں کہا کہ میں نبی ہوں، بلکہ نعوذ باللہ نقل کفر کفر نباشت، اس نے یہ بات لکھی کہ علیہ باللہ میں دوسرا محمد رسول اللہ۔ قادیانی جماعت کی بنیاد جھوٹ پہ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ قادیانی کہتے ہیں کہ جو ہمیں قومی اسمبلی میں آپ نے غیر مسلم اقلیت قرار دیا، یہ فیصلہ یک طرفہ اور سیاسی تھا۔ آپ ان سے صرف یہ پوچھ لیں کہ یک طرفہ فیصلہ آپ وہاں آئے نہیں، جب وہ اپنے آپ کو امت مسلمہ سے پہلے ہی الگ کر چکے ہیں، تو پھر وہ مصر کیوں ہیں کہ امت مسلمہ میں رہیں؟ سپریم کورٹ نے کہا کیا لینے آئے ہو؟ انہوں نے کہا جی ہم حقوق لینے آئے ہیں۔ سپریم کورٹ نے جملہ لکھا، ذرا غور سے سنیے، سپریم کورٹ نے کہا دھوکے بازوں کے کوئی حقوق نہیں ہوتے۔ کمیونٹی کو شاعر اسلامی سے روکا گیا، نماز نہیں پڑھ سکتے، کلمہ، سب چیزوں سے روکا گیا ان کو، تو یہ ان کے حقوق تلفی نہیں ہو رہی؟ یہ ان کا بہت بڑا سوال ہے۔ کسی اقلیت کو یہ حق کیسے پہنچتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو اقلیتی تسلیم نہ کرے؟ اور اگر انہوں نے اقلیت تسلیم نہیں کرنا تھا تو پھر وہ 1974 میں اسمبلی میں کیوں آئے؟ بہت خوب، وہ نہ آتے، وہ کہتے ہم نہیں مانتے۔ میں جاب کرتا ہوں اور میرے ساتھ ایک قادیانی کام کرتا ہے جو میرا کلیگ ہے، وہ حدیث پاک کی روح سے ثابت کرتا ہے کہ وہ کلمہ گو ہے اور قبلہ روح کی منہ کی طرف نماز پڑھتا ہے، اور وہ کافر نہیں ہو سکتا، ہم ان کو کافر کیوں کہتے ہیں؟ اگر کوئی قادیانی شاعر اسلامی استعمال کرتا ہے، اپنے مذہب کو اسلام کہتا ہے، تبلیغ کرتا ہے، اس پہ تعزیرات پاکستان کی 298C لگے گی، جس کی سزا 3 سال قید ہے۔ پس مسیح موعود مرزا قادیانی خود محمد رسول اللہ ہے، جو اشاعت اسلام کے لیے دوبارہ دنیا میں تشریف لائے، اس لیے ہم کو کسی نئے کلمہ کی ضرورت نہیں۔ ہاں اگر محمد صلی اللہ کی جگہ کوئی اور نیا آتا تو ہم نیا کلمہ پڑھتے۔ نعوذ باللہ، اب مرزائی کلمے کے اندر لفظ محمد سے مراد استغفر اللہ نقل کفر کفر نباشت مرزا قادیانی کو لیتے ہیں۔ کنفیس کیا انہوں نے، اصدر کنفیس کیا، اعتراف کیا، یہ اب بختیار بھٹو صاحب کی موجودگی میں، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے 3000 معجزے ہیں اور مرزا قادیانی کے 10 لاکھ ہیں۔ قادیانی ہماری لوٹی ہوئی متاع گراں ہیں، بے شک ہم ان سے کہتے ہیں واپس آ جاؤ، جب تک کہ غیر حق کی یوں ہی بندگی ہے دوست، یہ زندگی بھی کوئی زندگی ہے دوست۔